बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, दुनिया महात्मा बुद्ध को जानती है। महात्मा बुद्ध की मुस्कुराहट उनकी मूर्तियों पर नज़र आती है। सब कॉन्टिनेंट में, जापान में, पूरी दुनिया में यहाँ भी महात्मा बुद्ध को पूजने वाले हैं, यहाँ भी उनसे अक़ीदत रखने वाले हैं। महात्मा बुद्ध की वो मूर्ति की पूजा भी करते हैं, मूर्ति को एहतराम से देखते भी हैं। और उनकी मूर्तियों के मुतालिक एक बड़ी ज़बरदस्त बात की जाती है कि उन पे एक मुस्कुराहट होती है। तो बुद्धा की मुस्कुराहट जो है, ये बरसगीर की तारीख़ में ये एक क्लासिकल एग्जाम्पल बन चुकी है। बुद्धा की मुस्कुराहट क्लासिकल एग्जाम्पल बन चुकी है सुकून की, दानाई की और रूहानियत की। तो ये एक ट्रेडिशन है जो बुद्धिज़्म के साथ वाबस्ता है, और ये अब भी जो बुद्ध को मानने वाले हैं वो उसको इसी तरह से मानते हैं। मगर 18 मई 1974 को दुनिया में एक बहुत बड़ा वाक़या पेश आया। इस रोज़ इंडिया ने एटमी बम का तजर्बा किया। एटम बम जो है वो चलाया, और एटम बम चला के दुनिया को ये पैगाम दिया कि हमारे पास वही ताकत है जिस ताकत के ज़रिए अमेरिका ने हिरोशिमा और नागासाकी पे तबाही लाई थी। ये जो भारत ने धमाका किया, इससे हिरोशिमा की याद ताज़ा हो गई, इससे नागासाकी की याद ताज़ा हो गई, इससे वो तमाम एटमी बम की तबाहकारियों की कहानियाँ जो हैं वो जहन में आ गईं, जो जापान में हुआ था, जो जापान का अलमिया था। अब इंडिया पाकिस्तान को पैगाम दे रहा था कि मैं तुम्हारा वही हश्र कर सकता हूँ जो अमेरिका ने जापान का किया था, जो नागासाकी में हुआ था, जो हिरोशिमा में हुआ था। मगर आप देखें कि इतने तबाहकुन हथियार के हसूल के बाद या हसूल से पहले उसका नाम क्या रखते हैं, इस प्रोजेक्ट का, एटमी धमाके का नाम क्या रखते हैं? बड़ी दिलचस्प बात है। वो रखते हैं बुद्धा स्माइलिंग, बुद्धा की मुस्कुराहट। यानी आपने एक अजीबोगरीब तरह की कंट्राडिक्शन कर दी। भारत का जो मज़हब है उसमें महाभारत, गीता जो है बुनियादी तौर पे जंगी कहानियाँ हैं। इस तरह से बहुत सी जंगी देवियाँ भी हैं, दुर्गा देवी है, उसके नाम पे रखा जा सकता था, एक मैसेज दिया जा सकता था। लेकिन जो भारत की जो रवायती मुनाफ़क़त है वो तो इसके नाम से ही पता चल रहा था कि बुद्धा की मुस्कुराहट के ज़रिए यहाँ वो पाकिस्तान को तबाही का, बर्बादी का पैगाम दे रहे थे, वहाँ दुनिया को ये धोखा दे रहे थे कि हमारा तो एटम बम भी मुस्कुरा रहा है। यानी भारत के जंगी अज़ाइम जो हैं वो दूसरों की तबाही पे मुस्कुराते हैं, खुश होते हैं। मगर उस वक्त पाकिस्तान में भुट्टो की हुकूमत थी। भुट्टो बहुत ज़हीन हुक्मरान थे, बहुत ज़हीन हुक्मरान थे। उन पे बहुत से इल्ज़ामात भी लगाए जाते हैं, उनकी ज़हानत पे कोई शुबा नहीं किया जा सकता। मुझे याद है कि जो अगर आप उरियाना फ़लासी जो उस ज़माने में बड़ी मारूफ़ हुई, उन्होंने बहुत इंटरव्यू किए। जब वो हेनरी किसिंजर से इंटरव्यू करने के लिए गई तो उस हेनरी किसिंजर से उनसे पूछा कि आपको किस जो शख्स है उसके इंटरव्यू ने सबसे ज़्यादा मुतासर किया, किस शख्स ने ज़ाती तौर पे बहुत मुतासर किया, क्योंकि आपने तो जितने प्लानट पे लोग अहम हैं उन सब के इंटरव्यू किए हैं। तो उसने एक शख्स का नाम लिया और वो थे जुल्फ़कार अली भुट्टो। इस पर हेनरी किसिंजर ने कहा कि वेरी ब्रिलियंट, वेरी इंटेलिजेंट। उस वक्त पाकिस्तान के जो वज़ीर आज़म थे भुट्टो थे। भुट्टो को जब ये खबर मिली कि 18 मई 1974 में हुआ क्या है, ये बुद्धा मुस्कुरा नहीं रहा, ये तो भारत के खूंखार जो देवता हैं वो चीख रहे हैं, वो खून मांग रहे हैं मुसलमानों का। भुट्टो इसको समझता था। वो भुट्टो ने कहा था एक दफ़ा कि मुझे अपनी कौम जो है वो एटमी धुएँ में फंसी हुई नज़र आती है। और उस वक्त भुट्टो ने अहद किया, भुट्टो ने ऐलान किया कि हम घास खा लेंगे मगर एटम बम बनाएंगे। और फिर वो शख्स ने तो कमाल कर दिया, उसके पास एटम बम का आइडिया था। वो ये आइडिया लेके कज़ाफ़ी के पास गया और कज़ाफ़ी जो है उसको आमादा किया कि उसके लिए स्पॉन्सर करे। और पाकिस्तान को बहुत सी अमदाद जो है वो लीबिया से मिली। और इसमें बहुत से लोगों के बयानात हैं, वो दुरुस्त भी हो सकते हैं, गलत भी हो सकते हैं, लेकिन एक ऐसा मुल्क जो वाकई उसको एटम बम बनाने के लिए घास खाने की ज़रूरत थी, भुट्टो के आइडिया की वजह से उसने अरब ममालिक से जो है वो अमदाद ली, एटमी प्रोजेक्ट के लिए अमदाद दी। एक इल्ज़ाम ये भी लगाया जाता है कि इसमें उन्होंने, जो कज़ाफ़ी ने उनसे वादा लिया था कि जो वो पहला एटम बम बनाएंगे वो लीबिया को देंगे। लेकिन इस पर सब पर यकीन है कि अगर पाकिस्तान एटम बम बना लेता तो वो कभी भी लीबिया को पहला एटम बम नहीं देता। भुट्टो ऐसे ही थे। और फिर भुट्टो ने जिस तरह से एटम बम बनाया, एक तरफ से तो उन्होंने पाकिस्तान के एटम बम के लिए, एटमी प्रोजेक्ट के लिए फाइनेंसिस का बंदोबस्त किया। और आइडिया था, कुछ नहीं था, आइडिया था, आइडिया बेचा, आइडिया से वो सारी चीज़ें जो हैं वो प्रोजेक्ट इकट्ठे किए। और दूसरा जो है वो उन्होंने क्या किया,
خواتین و حضرات وہ تو کمال کر دیا اس شخص نے، یہ بھٹو ہی کر سکتا تھا، اور وہ تھا ایٹامک پروسیسنگ پلانٹ کی خریداری. یہ 20 کروڑ فرانکس جو ہیں اس سے ایک معاہدہ ہوا فرانس کے ساتھ، اور اس معاہدے کے ذریعے یہ تھا کہ ایک ری پروسیسنگ پلانٹ دینا تھا فرانس نے پاکستان کو، اور پاکستان نے اس کے ذریعے پلوٹونیم کا طریقہ جو کار ہوتا ہے. اس کے 2 ایٹم بم بنانے کے طریقے ہیں، جس میں ایک امریکہ نے بنایا تھا جو ہیروشیما اور ناگاساکی کے پہ گرا کہ پلوٹونیم سے آپ بنا لیتے ہو، دوسرا یہ ہے کہ یورینیم سے بناتے ہو. تو یہ جو ری پروسیسنگ پلانٹ تھا، یہ جو ہے یہ پلوٹونیم کے ذریعے جو آپ نے ایٹم بم بنانا تو اس کی آپ کو ضرورت پڑتی ہے. لیکن اس کے لیے پھر آپ کو بہت سے اور پروجیکٹس کی بھی ضرورت پڑتی ہے. یہ ایک لمبا راستہ ہے، یہ شارٹ کٹ آپ سمجھیں کہ یہ یورینیم کا راستہ ہے. تو بھٹو نے معاہدہ کیا، اس کے بعد ایک چھوٹا سا پلانٹ لگانے کی اجازت بھی دے دی خفیہ طور پہ، اور پھر کیا فرانس میں ہی یہ خبر جو ہے بڑے طریقے سے مغربی میڈیا کو لیک کر دی. اور جب یہ خبر لیک ہو گئی تو ایک ہنگامہ مچ گیا، ایک سفارتی سطح پہ دباؤ پاکستان پہ پڑنا شروع ہو گیا کہ آپ یہ معاہدہ منسوخ کر دیں. اگر آپ اس زمانے کی بھٹو کے عہد کی خبریں پڑھیں نا تو اخباروں میں ری پروسیسنگ پلانٹ کی خبریں جو ہیں دنیا بھر کے اخباروں میں جو ہیڈ لائنز ہیں، پاکستان کے اخباروں میں ہیڈ لائنز میں بڑا پریشر پڑا. بھٹو کہتا تھا نہیں، فرانس جو ہے اس کو یہ معاہدہ ماننا چاہیے، اس کو یہ کام کرنا چاہیے. اور اس کے بعد کچھ خبریں بھی آ جاتی تھی، کچھ خریداری کی خبریں آ جاتی تھی. پوری ویسٹ کی انٹیلیجنس ایجنسیز، را، موساد، جو بڑا فخر کرتے ہیں، میں کبھی آپ اس پہ غور کریں، یہ ساری ایک ہی انہی لوگوں کے پیچھے پڑی ہوئی تھی جو ری پروسیسنگ پروجیکٹ پہ کام کر رہے تھے اور خبریں دے رہے تھے، پریشر ڈال رہے تھے. امبیسڈرز آ رہے تھے، جا رہے تھے، فرانس کو دباؤ ڈالا جا رہا تھا. اور بھٹو جو ہے دل میں مسکرا رہا ہوگا، لیکن یہ کہ وہ بڑا سیریسلی اس کو لیتا تھا اور کہتا تھا نہیں، ہم یہ نہیں کرنے دیں گے آپ کو، یہ معاہدہ منسوخ نہیں کر رہے ہیں. لیکن پاکستان یہ نہیں کر رہا تھا. پاکستان کیا کر رہا تھا؟ پاکستان ڈاکٹر عبد القدیر خان کی نگرانی میں انریچمنٹ پلانٹ بنا رہا تھا. فرانس سے ہی یہ اس میں جو اسلامک بام کتاب ہے اس نے کہا فرانس سے یہاں پہ یہ سارا ایک ہنگامہ ہو رہا تھا، وہیں سے پاکستانی جو ہیں یہ آپ کے انریچمنٹ کے جو پلانٹ ہیں، یونین انریچمنٹ پلانٹ ہیں، اس کے پرزے خرید رہے تھے. ڈاکٹر قدیر خان صاحب آ رہے تھے، جا رہے تھے، چیزیں ہو رہی تھی. یعنی آپ یہ سمجھیں کہ ایک ہنگامہ ہو رہا تھا، اور بھٹو کچھ نہیں کہہ رہا تھا، وہ دھوکہ نہیں دے رہا تھا، وہ سمپلی انفارمیشن لیکیج کر رہا تھا اور مختلف جگہوں پہ، اور پوری دنیا کو اس نے اس کے پیچھے لگایا ہوا تھا. اور پھر اس شخص نے اس کی حکمت عملی جو ہے وہ کام آئی. ہمیں تو ری پروسیسنگ پلانٹ کی ضرورت ہی نہیں تھی، وہ تو ہم نے ایک جو ہے بھٹو نے ایسے ہی یعنی ایک دھوکہ دینے کے لیے، ڈسیپشن کے لیے، اور اس نے مغرب کو دھوکہ دیا، اس نے امریکنز کو دھوکہ دیا، اس نے موساد کو دھوکہ دیا، اور اس نے جو ہے راہ کو دھوکہ دیا. اب میں یہ دھوکہ کا لفظ مجھے استعمال نہیں کرنا چاہیے، یعنی یہ خود دھوکہ کھا گئے، اس نے کچھ نہیں کیا. یعنی جو مزے کی بات یہ ہے کہ وہ خود اس دھوکے میں چلے گئے. بھٹو نے صرف کچھ لیکیج کی کہ ہم یہ کر رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں. اس نے ایک ایسی خبر جو ہے وہ دنیا کو دے جو اپنے طور پہ سچ بھی تھی. ری پروسیسنگ پلانٹ کا معاہدہ ہوا تھا، فرانسیسیوں کے ساتھ ساری نیگوشیشن ہوئی تھی، ویانا میں لگے ہوئے تھے وہ بابو لوگ کہ ہاں اس میں یہ شک ڈال دو، یہ شک ڈال دو، یہ شک ڈال، پاکستان ایٹم بم نہ بنا سکے. بھٹو بھی اس پہ احتجاج کرتا تھا، پورا ان پہ بات کرتا. لیکن پاکستان جو ایٹم بم بنا رہا تھا، جس راستے پہ چل رہا تھا، وہ تو کوٹا میں چل رہا، اور کوٹا کی کسی کو خبر نہیں تھی. کوٹا کی جو ایک رازداری ہے اس کا بہت اہتمام کیا گیا. وہ خواتین اور رات میں کبھی حیران ہو جاتا ہوں کہ وہ کیسا شخص تھا، کیا اس کا اعتماد تھا. وہ جاتا ہے وائٹ ہاؤس میں، کینیڈی سے ملاقات ہوتی ہے تو کینیڈی کے ساتھ کچھ وقت گزارتا ہے. کینیڈی بڑا اسٹائلش پریزیڈنٹ ہے امریکہ کا، ابھی بھی لوگ اس کو یاد کرتے ہیں. کینیڈی نے کہا کہ اب بات دیکھیں کیا شخص تھا بھٹو. اس نے کہا کہ مسٹر بھٹو اگر آپ امریکن ہوتے تو میری کیبنٹ میں ہوتے. اس کا نہیں مسٹر کینیڈی، تب آپ میری کیبنٹ میں ہوتے. یہ تھے بھٹو، یہ تھے بھٹو جن کی ذہانت نے، جن کی جرت نے، جن کی اسٹریٹجی نے پاکستان کو ایٹمی طاقت بنایا. بھٹو کو پہ جب بھی آپ بات کریں ان کے خلاف بھی لوگ باتیں کرتے ہیں، لیکن یہ یاد رکھیے گا کہ وہ شخص یہ تھا، وہ پاکستان کی سلامتی کو سمجھتا تھا، پاکستان کی سلامتی کے تقاضوں کو سمجھتا تھا. اور جس طرح سے بھٹو نے پاکستان کو ایٹمی طاقت بنایا ہے، یہ آج ہم جب یہاں پہ اطمینان کا سانس لے رہے ہیں تو کچھ لوگ ہیں جو بھٹو کے بھی ایٹمی عزائم کے خلاف ہیں، کچھ لوگ ہیں جو
ڈاکٹر عبد القدیر کے خلاف ہیں. میں کہتا ہوں ٹھیک ہے آپ ان کے خلاف ہو جائیں, آپ ان لوگوں کے بھی تو خلاف ہو نا جن کے لیے ان کے خلاف بھی باتیں کریں, پہلے ان کے خلاف باتیں کریں کہ بھارت نے بہت غلط کیا. بھارت نے غلط کیا, بھارت نے ایک تو ایٹم بم بنایا, اور پھر پورے جو بدھ لوگ ہیں ان کے ساتھ اتنا زبردست مذاق کیا جو ہمیشہ کیا کہ انہوں نے اس خونخوار ہتھیار کی, اس انسان ہلاکت خیز ہتھیار کا نام جو ہے اس کا کوڈ نیم پروجیکٹ کا بدھا کی مسکراہٹ رکھ دیا. میرا خیال ہے کہ مہاتما بدھ کو اگر برے صغیر میں کسی بات پہ بہت زیادہ تکلیف ہوئی ہوگی, وہ اس بات پہ ہوئی ہوگی کہ بھارتیوں نے اپنے ایٹم بم کے تجربے کا نام جو ہے وہ بدھا کی مسکراہٹ کیوں رکھا. اللہ آپ کا حامی و ناصر.